सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम प्रोग्राम तज्जिया मैं हूं लीना इलियास और आज के इस प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं समी इब्राहिम साहब और सिद्दीक साजिद साहब। प्रोग्राम में यकीनी सी बात है आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो आज नैब अदालत पहुंचे, उस हवाले से तो बात करेंगे, लेकिन इस वक्त जो है वो सियासत में चल क्या रहा है? सुना है आगे पीछे बहुत सी डील्स हो गई हैं, कौन सी पार्टी किसके साथ है, गवर्नमेंट के साथ कौन सी पार्टी है, कुछ इस हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम जो है वो स्टोरीज डिस्क्लोज भी करेंगे और जानेंगे भी। जी समी साहब। बहुत शुक्रिया लीना। सबसे पहले तो सिद्दीक साजिद साहब आपको वेलकम। थैंक यू सर। आप बोल का बाकायदा हिस्सा बन गए हैं माशाल्लाह। आपकी जो पॉलिटिकल रिपोर्टिंग है और जो आपके कॉन्टेक्ट्स हैं इनसाइड वो बड़े ज़बरदस्त। दो तीन चीज़ें पहले बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो आज ये बताएंगे आपको कि किस तरीके से ईरान ने चाइना के साथ मिलकर अमेरिका के मुंह पर जो एक पॉलिटिकल घोंसा जो उन्हें मारा है सिक्योरिटी काउंसिल में, उसकी मैं आपको तफसील आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि मुल्क चाहे छोटा हो लेकिन अगर वो क्लियर हो, लीडरशिप क्लैरिटी के साथ आए और अपनी जो हकीकतों के मुताबिक अपनी पॉलिसी बनाए तो वो फिर यकीनन अल्लाह ताला भी मदद करता है और दुनिया भी मजबूर हो जाती है। अब अमेरिका ईरान पर सैंक्शंस रिन्यू करना चाहता था जो 2015 में इन्होंने लगाई और उसके लिए सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास बुलाया गया। वहाँ पर चाइना और रशिया ने ईरान के हक में और अमेरिका की जो सैंक्शन है उसके ख़िलाफ़ वोट दिया। और आप देखें यूरोप के वो लोग, वो ममालिक जो अमेरिका का दम भरते थे, जिसमें जर्मनी है, जिसमें फ्रांस है, जिसमें बरतानिया है, उन्होंने वोट से अब्सटेन किया। अमेरिका को 15 मेंबर सिक्योरिटी काउंसिल में टोटल कितने वोट मिले अपनी सपोर्ट में? 4। यानी ये दुनिया की सोल सुपर पावर जिसके सरबराह ये कहते हैं कि मेरे पास ब्यूटीफुल आर्मी है और मैं 1 मिलियन आदमी 1 घंटे में मार सकता हूँ और पूरी दुनिया में मेरी हुकूमत है। वो सिक्योरिटी काउंसिल में ईरान पर सैंक्शंस रिन्यू कराने गए हैं और मुंह की खानी पड़ी है। अब अक्टूबर में वो सैंक्शंस ख़त्म हो जाएंगी और ईरान जो है उस पर जो आर्म्स एम्बार्गो है जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने लगाया था वो हट जाएगा। तो ये हमारे लिए सबक नहीं है? बिल्कुल है। ईरान ने पूरी तरह उसका मुकाबला किया, अपना जो फंडामेंटल स्टैंस था उससे बिल्कुल पीछे नहीं हटा और फिर जो पॉलिटिक्स ने टर्न लिया, एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी आई तो चाइना को अपने साथ मिलाया और अमेरिका को चाइना और इंडिया को चाइना ने मुक्के मार मार के चाह बाहर से भगाया वहाँ से। अब रीजनल अलायंस देखिए, पाकिस्तान, ईरान, चाइना, रशिया, नेपाल भी साथ आ रहा है, बांग्लादेश भी भारत से दूर है, टर्की भी इसमें आ रहा है। तो ये एक नया ब्लॉक बन रहा है और सिक्योरिटी काउंसिल में जिस तरीके से इन्होंने अमेरिका का मुकाबला किया है तो सदीक साजिद उसके बाद तो हमें सीखना चाहिए। ये जो लोग हमें बड़ी बातें बताते हैं ना, अभी ये जो सारा मामला हुआ यूएई वाला, उसके बाद मैं हैरान था कि शाह महमूद कुरैशी ने एक छोटा सा बयान दिया काशिफ अब्बासी के साथ गुफ्तगू करते हुए। यानी ये काशिफ अब्बासी के अल्फाज थे कि विल यू गो विद और विदाउट सऊदी अरेबिया? तो उन्होंने कहा हाँ जी बिल्कुल, मैं वज़ीर-ए-आज़म से कहूँगा कि जो हमारे हमायती ममालिक हैं उनका आप इजलास बुलाएं। उस पर शहबाज शरीफ का बयान आ गया, उस पर पीपल्स पार्टी का बयान आ गया, उस पर यानी इवन हुकूमत के अंदर लोगों ने बयानबाजी शुरू कर दी और एक अजीब सा उन्होंने वहाँ पर वो माहौल क्रिएट कर दिया। लेकिन अब यूएई ने इसराइल को एग्रीमेंट किया उनके साथ और सऊदी अरब के बारे में बताया जा रहा है कि दे विल बी नेक्स्ट टू फॉलो। ओमान, बहरीन भी उसमें जा रहे हैं, मिस्र भी इसमें शामिल हो रहा है। मिस्र तो ऑलरेडी रिकग्नाइज कर चुका है ना जी इसराइल को। 2 ममालिक जॉर्डन और मिस्र तो ऑलरेडी कर चुके हैं। अब सवाल ये है कि ये यूएई के बारे में ज़रा बोले ना नून लीग वाले। इसहाक डार साहब कैसे बोलेंगे? प्लाजे हैं वहाँ पर और उधर जो वो सारे मामलात जो हैं वो सारे इधर ही हैं। अब पीपल्स पार्टी भी, जरदारी साहब की भी सारी जायदाद उधर है, प्रॉपर्टी उधर है। अब कोई बात ही नहीं कर रहा। उन्होंने इसराइल को रिकग्नाइज कर लिया, फ़लस्तीनियों को इत्माद में लिए बगैर। कितना बड़ा छुरा घोंपा है उन्होंने फ़लस्तीनियों की पीठ में। और बड़े बड़े कॉलम निगार, अब मैं बहुत इज़्ज़त करता हूँ हसन निसार साहब की, मैंने उनका कॉलम पढ़ा, बड़ा ही अफसोस हुआ मुझे। यानी दुनिया से अलग थलग होके तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब आप जो है ना ये क्या हर तरह का दर्द लेके बैठे हुए हैं। इस्लाम की बुनियाद ही ये है सदीक साजिद। इस्लाम कहता है कि मुसलमान पूरी दुनिया उसका घर है। जी बिल्कुल। हम एक दूसरे से जुड़े, यही तो दर्स है इस्लाम का।
اسلام تو یہ نہیں کہتا کہ چھوٹے چھوٹے جغرافیوں میں چھوٹے چھوٹے ملک بنا کے بیٹھ جاؤ اور اپنی انڈیپینڈنٹ سٹیٹس نہیں. علامہ نے بالکل صحیح کہا تھا, ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر. اگر آپ امہ کا کنسیپٹ نکال دیں اسلام سے تو بھائی بہت ساری جو ہماری تعلیمات ہیں جو جن کو ہم فالو کرتے ہیں وہ بے معنی ہو جائیں گے. تو یہ جو ہمارے انٹلیکچوئلز میرے دوست ہیں, میں بڑی عزت کرتا ہوں, لیکن اس طرح کے کپ رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں نا, پتہ نہیں چلتا اندر کیا چیز ہے اس کی, اور پھر پروگرام بھی کرتے ہیں بہت سارے ہمارے دوست, تو وہ ہمیں اب درس دے رہے ہیں کہ بھولیں جی آپ. کبھی کہتے ہیں کہ جی وہ فلسطینیوں نے کون سا کشمیر پر مدد کی ہے, تو اس لیے چھوڑ دیں آپ ان سب کو اور بس آپ کمپرومائز کر لیں انڈیا کے ساتھ. جو نواز شریف صاحب کہتے تھے آلو گوشت, کدو گوشت, رب بھگوان, یہ چیزیں ساری ہمیں اب یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور فارن آفس نے بھی ایک ایسا عجیب سا بیان دیا یار. صدیق ساجد, میں چاہتا ہوں آپ اس پہ کمنٹ کریں ذرا. وہ سمجھ نہیں آتی سمیع صاحب کہ وہ حمایت ہے یا مخالفت ہے. وہ کہتے ہیں ایسا ہومیوپیتھک انہوں نے بیان دیا ہے. اب وہ کہتے ہیں نا, ہماری تو کسی بھی معاملے کے اوپر سمیع صاحب پالیسی واضح نہیں ہے. اور فارن آفس کے معاملات کے اوپر شیریں مزاری نے جو پچھلے دنوں بولا ہے, وہ آپ انہوں نے درخواست دی ہے کہ مجھے فارن منسٹر بنا دیا جائے. جی وہ ان کی یہ خواہش بہت پہلے سے تھی. اور ان کے جو حمایتی جو پروگرام اینکرز ہیں وہ پہلے دن سے ہی یہ بات کر رہے ہیں. اور مجھے اچھا ایک بات میں ضرور کرنا چاہوں گا, یہاں پر بہت یعنی چیزیں نیشنل سیکیورٹی کے نام پر مسلط کی جاتی ہیں. اب شیریں مزاری کی بیٹی ہے ایمان مزاری, سویرے اٹھ کے جب تک وہ پاکستان کے اداروں کے بارے میں ایک ٹویٹ نہ کر لینا اس کو تسلی نہیں ہوتی, گالی گلوچ نہ نکالے. یہ صحیح بات. اور اس کی ماں وزیر ہے اور پاکستان کے فارن آفس پر تنقید کر رہی ہے, کشمیر پر کہہ رہی ہے کہ جناب کچھ بھی نہیں ہوا. اور سینئر ترین ڈپلومیٹ ہیں منیر اکرم صاحب, جو لوگ نیو یارک میں رہتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یعنی انڈینز پریشان ہے کہ یہ منیر اکرم دوبارہ کیوں یونائٹڈ نیشن میں آ گیا. اور اس کے بارے میں کہہ رہی ہیں کہ جی وہ کیا کر رہے ہیں وہاں پر. اور شاہ محمود درخواست دی ہے انہوں نے کہ جی یہ پریشر اگر پڑے گا اب سعودیہ کا اور یہ آپ ان کو ہٹائیں گے شاہ محمود صاحب کو, تو جناب مجھے آپ بنا لیں فارن منسٹر. اس درخواست کے پیچھے بھی تو ایک لمبی کہانی ہے نا, سنائیں نا ذرا. تو وہ کہانی یہی ہے نا جی سمیع صاحب کے جو کابینہ کے اندر اختلافات ہیں, ایک تو وزراء اپنا غصہ ایک دوسرے پہ اسی طرح نکالتے ہیں. میں آپ کو ایسی کہانیاں سنا سکتا ہوں جو کابینہ کے اجلاس ہوتے ہیں, اس میں جو کچھ وزراء آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں اور وزیر اعظم جس طرح اس گفتگو کا مزہ لیتے ہیں, مداخلت نہیں کرتے. چیف ایگزیکٹو ہے ملک کا کہ بھئی آپ ان کو روکیں, آپ ان سے جو بھی بات کرنی ہے ان سے بولیں بھئی آپ میٹنگ کے بعد کر لیں, یا اس کا کوئی ڈیکورم. وہ اس کو سنتے ہیں, اس کو ساری چیزوں کو وہ دیکھتے ہیں. شیریں مزاری صاحبہ شروع دن سے ہی ان کی یہ کوشش تھی کہ وہ فارن منسٹر وہ بنیں. ظاہر اب جو پاکستان کا فارن منسٹر ہوتا ہے یا منسٹر آف ڈیفینس ہوتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے معلوم ہے. تو وہ کوئی کہنے کی بات نہیں, ایک پالیسی فالو کی جاتی ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر ہمارے جو ادارے ہیں اور ہمارے جو سول حکومت ہے ان کے درمیان ایک ہم آہنگی بھی تو لانا ہوتی ہے, وہ ضرورت بھی ہوتی ہے. ادروائز اگر ہم ان کو بنا دیتے شیریں مزاری کو, تو آپ جس طرح کا بیان انہوں نے دیا ہے یہ تو کسی وقت ٹریک سے اتر سکتی ہے. پتہ ہی نہیں. دیکھیں میں وہ دہراؤں گا نہیں, لیکن بہت سارے لوگ یہ کہتے تھے کہ خواجہ آصف نے بہت فکرے کسے ہیں, لیکن کئی فکرے ایسے ہیں جو بڑے میننگ فل ہیں. ان کی اپنی منسٹری کے کیا حال ہے وہ چیک کر لیں. ان کی بہت سی ویڈیوز آئی ہیں جب یہ اپنے لوگوں کو وہاں پہ بلاتی ہیں, گاؤں سے بلاتی ہیں, انہیں زمینوں پہ بٹھاتی ہیں. ان کا تو اپنا یہ حال ہے, انہوں نے کیا کرنا ہے. پہلے آپ اپنے گربان پہ تو دیکھ لیں نا آپ اس کو کیا بات کر رہی ہیں. روزانہ آپ وہ چلے جائیں آپ ٹویٹر پہ, جی ایمان خضر وہ ان کا نام ہے مزاری. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں دیکھتا رہتا ہوں ان کے جو ٹویٹ ہیں وہ پاکستان کے اداروں پر یوں برساتی ہیں بم اور گولے. سر فنڈنگ بھی تو لینی ہوتی ہے نا. ہاں تو اب یہ اب وہ سیدھی سی بات کریں تو نہیں, ظاہر ہے کہ آپ ان کا کیوں دانا پانی بند کرنا چاہ رہے ہیں. پاکستان کے جو فارن منسٹر شاہ محمود قریشی, انہوں نے یہ جو سٹیٹمنٹ دیا, میں تو سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کشمیریوں کے جذبات کی ترجمانی کی, پاکستان کے جذبات کی ترجمانی کی, اور ہمیں ہماری حکومت کو اس پہ ایک سٹینس لینا چاہیے بالکل مضبوطی سے. لیکن یہ ایسا لگ رہا ہے بہت ساری اسپیکولیشن ہے کہ شاید وہ شاہ محمود قریشی صاحب کو تبدیل کر دیا جائے, کوئی اور قلمدان دے دیا جائے, یا کوئی ایک منسٹر آف اسٹیٹ لگا دیا جائے ساتھ ان کے. یہ کیا آپ سن رہے ہیں کس طرح کی بات؟ بالکل یہ اس طرح کی چیزیں سن رہے ہیں, اور وہ اس وجہ سے بھی کہ آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کانوں کے بڑے کچے ہیں. وہ ظاہر ہے جب یہ سمجھیں گے نا کہ اتنا بڑا یہ خطرہ ان کے لیے بن گئے ہیں تو وہ ہو سکتا ہے کہ ان کو ہٹا دے. لیکن ایک بات بڑی واضح ہے, اگر وہ فارن منسٹر کے عہدے سے شاہ محمود قریشی کو ہٹائیں گے
तो शाह महमूद कुरैशी वही फैसला करेगा जो उसने पीपल्स पार्टी के दौर में किया था कि उसको वज़ीर पानी और बिजली बनाया जा रहा था, उसने हलफ बर्दारी की तकरीब में शिरकत नहीं की, क्योंकि रेमंड डेविस के इशू पर उन्होंने एक स्टैंड लिया था। उन्होंने कहा था कि ये रेमंड डेविस को बाहर नहीं जाने, और तब ये नून लीगी और पीपल्स पार्टी वाले दोनों अमेरिका की गुलामी में इतने बिछे जा रहे थे कि मिल के इन्होंने भेजा, लाहौर से निकाला, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट थी और वफाक पीपल्स पार्टी के पास था, तो एयरपोर्ट से उनको भगा दिया। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हो। तो इसी वजह से शाह महमूद कुरैशी जब इनको इधर से हटाएंगे तो ज़ाहिर है फिर ये पीटीआई में अगर ये रहे भी वाइस प्रेसिडेंट और वाइस चेयरमैन भी हैं तो फिर कोई मिनिस्ट्री नहीं लेंगे। ज़ाहिर उनके लिए वो तो ज़ाहिर है कि वज़ारत उज़्मा के उम्मीदवार थे और हैं वो तो, और यही तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है हमारे खान साहब को भी, सीधी सी बात है कि वो असद उमर। लेकिन तहरीक इंसाफ के अंदर देखें, ये जो पार्टी है, सारी जो वोटर हैं सदी, ये तो इमरान खान के ही वोटर हैं। नहीं बिल्कुल सही। तो माइनस अगर इमरान को आप करके शाह महमूद कुरैशी को अगर बनना है और पूरी पीटीआई तो उनके साथ नहीं हो, ये तो कोई किसी कोई मूव हो एस्टैब्लिशमेंट की तो फिर वो बन सकते हैं। वैसे तो तहरीक इंसाफ फिर वो ये है ना कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट उनको हटाना चाह रही है या कोई और हटाना चाह रहा है, ये भी एक सवाल हो रहा है ना, बिकॉज कहा जा रहा है कि बहुत से हालात जो वो बेहतर हो गए हैं, कोई और तो उनको नहीं हटाना चाह रहा, उनके लिए तो बड़े फेवरेबल हैं। वो ज़ाहिर है फॉरेन ऑफिस में ये जो बयानात आते हैं, लेकिन उनका एक झगड़ा भी तो चल रहा है, वो बिल्कुल झगड़ा चल रहा है। और देखिए दूसरी बात, एक खान साहब ने काम ये किया, पार्लियामेंट को वो जिस तरह अहमियत देते वो आपके सामने है, ना होने के बराबर। पार्टी भी उन्होंने ऑलमोस्ट अब छोड़ दी। उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि मैंने वज़ीर आज़म बनना है, वो बन गए, ठीक है। उसके बाद जो मसाइल का सामना करना पड़ा, या टिड्डी दल आ गया या कोरोना आ गया, वो तो हमारे इदारे आगे आए, उन्होंने इसके ऊपर काफ़ी कंट्रोल किया और वहाँ। लेकिन अच्छी बात ये है कि वो सिविल हुकूमत को साथ लेकर चल रहे हैं। जो आप बात कर रहे हैं ना, वो बड़ी एक आपने ज़बरदस्त बात की कि भाई लीडर तो इमरान खान ही है, वोटर भी उसी का है, तो वो नहीं चाहते कि कोई और उनकी जगह ले। कितनी बातें चली तहरीक अदम एतमाद की और इमरान खान के ख़िलाफ़ तहरीक भी चलाई जाए। अब वो पार्टी के अंदर एक जो नुक्ता नज़र है फवाद चौधरी का, वो आपके सामने है। इसके साथ साथ मुराद सईद जो बात करता है, फैसल वोडा जो बात करता है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसके पीछे ख़ुद खान साहब की मर्ज़ी शामिल होती है। मैं बड़े दावे से और अपने जो पायदार सोर्सेज हैं उनके दावे से कहता हूँ कि फैसल वोडा और मुराद सईद ने जो गुफ्तगू की, जब ये शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के हवाले से कि ये वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, खुफिया मुलाकातें करते हैं, क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि खान साहब ने उस कैबिनेट मीटिंग से रात फ़ोन करके फैसल वोडा जो कराची में थे उनको बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद बुलाया और काबीना के उस इजलास में शिरकत करने की हदायत की। और वहाँ पर एक तो काबीना इजलास के अंदर ही जो गुलदस्ते पड़े होते हैं वो मारे तक गए, वो शुक्र है लगे नहीं उनको, लेकिन गुलदस्ता फेंका गया उनकी जानब, शाह महमूद कुरैशी की जानब वो फेंका गया। और उसके बाद वो उठे फैसल वोडा, लेकिन फिर इमरान खान उनको पकड़ के अपने साथ, लेकिन गुफ्तगू सारी सुनते रहे। जैसे मैंने कहा कि वो सारा उसको उस वक्त रोकने की कोशिश नहीं की और वो बड़े जज्बाती हो गए। तो फिर खान साहब ने बोला कि आए जी, मैं आपको अपने साथ लेकर जो है वो चलता हूँ। असद उमर के ऊपर उन्होंने तंजबाजी की और क्या जी आप भी वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, उनके बड़े करीब हो गए हैं, लीडर इधर एक ही है, उसका नाम इमरान खान। अभी इमरान खान ये बातें खुद तो नहीं कहेगा, लेकिन अगर पार्टी का डिसिप्लिन है, पार्टी एज ए पार्टी चेयरमैन, तो वो उनको रोक भी सकता है। काबीना के आप हेड करते हैं। फिर सबसे बड़ी बात जो गलत फहमियाँ फैलाने वाली जो आप बात कर रहे थे, एक ऐसा मौका भी आया जो उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म खान, उन्होंने ऐसी गलत फहमियाँ काबीना अरकान के अंदर पैदा की हुई हैं कि वो बदएतमादी का शिकार हैं, खुले तरीके से काम नहीं कर रहे। अब मैं एक इदारा है उसका नाम नहीं लेना चाहता, उनकी जो रिपोर्ट्स आती हैं उन रिपोर्ट्स को जिस तरह तरोड़ मरोड़ के इमरान खान के सामने पेश किया जाता है, उसकी एक मिसाल फरदौस आशिक अवान को जिस तरीके से फारिग किया गया वो भी है। आज खान साहब सर पकड़ कर बैठे हैं कि ये मैंने क्या गलती की, जब असलियत पता चली कि वाक़या क्या था। अब वो जिस कंपनी, इश्तहारी कंपनी को सबसे बड़ी बुनियाद बनाया गया, पता चला कि उसका सारा जो कॉन्ट्रैक्ट था वो तो फवाद चौधरी के ज़माने में हो चुका था और उसमें भी जो इदारे मुलव्वस से जो इसमें हिस्सा डाल रहे थे वो सारे के सारे सामने आ गए। तो अब तो वो फिर फरदौस आशिक अवान को रोका गया। वो तो एक बड़ी खौफनाक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रही थी, मेरी उनसे खुद भी ज़ाती तौर पर गुफ्तगू हुई। फरदौस आशिक अवान साहबा से उनको रोका गया और उनको कहा गया कि आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें, उनके पास बहुत सारा मवाद जो है वो मौजूद है। फिर
जब शाह महमूद कुरैशी और इनका ये फैसल वाडा वाला एपिसोड हुआ, अगले दिन जो है वो एक मीटिंग में बुलाया जाता है। शाह महमूद कुरैशी को वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मैसेज दिया जाता है, वो उनसे मिलने जाते हैं, तो वो आज़म खान साहब उनको रोक लेते हैं। हालांकि नेवर एवर शाह महमूद ने बोला कि मुझे तो कभी खान ने ये नहीं कहा कि आपने आना है तो मुझसे इजाज़त लेके आनी है, मैं पार्टी का वाइस चेयरमैन हूँ, फिर भी आपको पता है वो गद्दी नशीं भी हैं, तो वो एक उनका अपना एक मजाज है, वो ज़ाहिर है जब बंदा और इमरान खान साहब के साथ बड़े उनके अच्छे ताल्लुकात है, तो वो उन्होंने कहा जी मुझे उन्होंने बुलाया है, तो उन्होंने कहा जी वो अंदर एक मीटिंग है, वो इंपॉर्टेंट कॉल ले रहे हैं, उसके बाद आप चले जाइएगा। वो जिस तरीके से उनको रोका, वो जो आपने थप्पड़ वाली बात की तो मुबैना तौर पर वहाँ पे वो एक अच्छा, मुझे लगता है हमें थोड़ा सा धक्का दिया होगा वो बस हमारे तो सोर्सेज कह रहे हैं कि गौसा जो है वो पड़ा है उनको, और उसके बाद उन्होंने यूं करके पीछे हटाया, पीछे हटाया, फिर दोनों अंदर गए। आजम खान ने बोला जिन्होंने मेरे साथ बड़ी जाती की है। जाती लेकिन अगर आजम खान साहब अगर रोक रहे हैं शाह साहब को, तो वो इमरान खान साहब के कहने पे रोक रहे होंगे ना। यही तो मैसेज है, यही तो मैसेज है, यही तो मैसेज आप कह रहे हैं मंजूर नजर है, इसका मतलब मंजूर नजर नहीं है, चाहे वो हसन उमर हो, शाह साहब हो, इसका मतलब खड़ा कर रहे हैं वो अपने लोगों को। एक सेकंड, ये तो मैं मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि इमरान खान साहब ने आजम खान को कहा होगा कि शाह महमूद कुरैशी को रोकना। उन्होंने कहा होगा कि मैं ये फोन कर रहा हूँ, किसी को मत आने दीजिएगा, ये बात हुई होगी ना, लेकिन पर्टिकुलरली नॉट एम्ड एट शाह महमूद कुरैशी। आप तो बिल्कुल मुझे ऐसा लगा, मुझे ऐसा लगा शाह जी ने, आप तो तीली लगाने के लिए बैठे। शाह जी ने ये कहा कि मैंने उनसे कहा कि मुझे खान साहब ने खुद बुलाया है, तो उन्होंने कहा जी वो इम्पोर्टेंट कॉल ले रहे हैं, तो उन्होंने उन्होंने कहा जी जिस तरीके से उन्होंने मुझे रोका और जो इनका लबो लहजा था उसकी वजह से, लबो लहजों की अगर हम बात कर लें, 8 वफाकी सेक्रेटरीज हैं जिन्होंने इनकार किया कि हमने इनके साथ काम नहीं करना, आज इनके साथ आज़म खान के साथ 3 सेक्रेटरीज और आज लेवल के लोग क्यों छोड़ के गए, कबल अज वक्त रिटायरमेंट क्यों ली, यूनुस दागा, बशीर मेमन, आज़म सुलेमान के साथ जो इन्होंने वैसे बहुत अपराइट आदमी आज़म इतना सुलेमान। ज़बरदस्त और आपको आदमी। देखें शहबाज शरीफ ने जब पंजाब में वो उनके मामले पर वो जो उनका मंजूर नज़र LDA का था, वो उसके लिए हड़ताल जब करवाई ब्यूरोक्रेसी में, तो उस हड़ताल को तोड़ा आज़म सलमान साहब ने, बिल्कुल, और फिर उनको सेक्रेटरी इंटीरियर लगाया गया। प्राइम मिनिस्टर ने उनको भेजा था पंजाब में पूरे फुल कॉन्फिडेंस के साथ इख्तियार दे के एज ए चीफ सेक्रेटरी, लेकिन वहाँ पर भी जो सूरत हाल हुई वो फिर वापस आए, और फिर उसके बाद अब वो प्रोविंशियल वो मोतसब लगे हुए हैं वहाँ पर, लेकिन बहुत ही अपराइट आदमी है, कोई प्रेशर लेते ही नहीं लेते। 2 नंबरी वाला काम ही नहीं करना कोई। ये बात आपकी ठीक है। आगे थोड़ा सा अगर हम चलें तो ये 8 वफाकी सेक्रेटरीज ने ये कहा कि हमें OSD बना दें, प्राइम मिनिस्टर से कहा कि हमें OSD बना दें, हमने इनके मतहत काम नहीं करना। वजह क्या थी, उन्होंने कहा जी हम समरीज तैयार करते हैं। अब ग्रेड 22 का एक ऑफिसर है, वो एक समरी तैयार करके कैबिनेट को भिजवाता है, तो वो कहता है जी उसमें से अजीबोगरीब किस्म की गलतियाँ कि इसको आपने इस तरह नहीं करना, मेरी मर्ज़ी से बनाकर भेजे। सब नैब से डरते हैं कि अगर हम इनकी मर्ज़ी से बनाकर भेजेंगे तो कल को नैब पकड़ लेगा। अब दूसरे काम, कोई वफाकी सेक्रेटरी समी साहब बग़ैर कैबिनेट की मंजूरी लिए बगैर कोई काम ही नहीं करता, वो अपने तौर पे कोई नहीं करता। वो कहता जी हमको कल पकड़ लेंगे, हम कहाँ। हर वफाकी सेक्रेटरी जो है एक फ़ाइल की कापी अपने घर लेकर भी जाता है, बड़े दावे से कह रहा हूँ, वो अपने पास भी रखता हुआ कहता है जी कल को हम पकड़ ले जाएंगे तो हमारे पास कम से कम डॉक्यूमेंट भी होने चाहिए, ताकि कोई चेंज भी ना कर दे ना, तो अपने पास असल कॉपी रखे। जहांगीर तरीन को किसने फारग कराया, इसी आजम खान ने। किसने गलत फहमियाँ पैदा की, क्या ये बात दुरुस्त नहीं है कि परवेज़ खट्टक उनके घर कितनी मरतबा गया जहांगीर तरीन के, जहांगीर तरीन ने एक ही शर्त रखी, आजम खान को बोलो कि फारग कर दे, मैं उससे सुलह के लिए तैयार हूँ। ये शुगर में नहीं उन्होंने वो शुगर वाला, वो भी तो जो कहानी जो पैदा की गई, उन्होंने कहा खुद ट्वीट मौजूद हैं, खुद उनके इंटरव्यूज़ मौजूद हैं, रिकॉर्ड पे मौजूद हैं समी साहब, जहांगीर तरीन के सारे मामले के पीछे आजम खान था। फरदौस आशिक अवान का एक इंटरव्यू जो है वो मौजूद है। देखें जो कमीशन बना सर वो आगे सारी बात उसमें देखें ना, ये चले मैं कह रहा हूं आजम खान की मुखालफत होगी जहांगीर तरीन की, और आपस में लागतबाजी होगी उनकी, ये पॉलिटिक्स में होता है, ठीक है, क्योंकि जहांगीर तरीन खान साहब के बहुत करीब थे, तो वो जब आजम खान साहब प्रिंसिपल सेक्रेटरी बने होंगे तो उन्होंने कहा होगा कि असल टर्नली तो मेरी है, आपको पता है वो तो किसी को जो सेक्रेटरी होता है वो तो किसी को घुसने नहीं देता। तो इस पे जहांगीर तरीन साहब ने सोचा होगा कि मैं जहाज़ देता रहा और मैं ATM मशहूर हुआ और खान साहब के लिए पता नहीं मैंने क्या कुछ किया, और ये आजम खान मुझे आके अब रोक रहा है, तो ये तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। तो आजम, लेकिन एक कमज़ोरी जो थी शुगर वाली, सब्सिडी वाली, और वो जो सारा माल बनाने वाली, आजम खान ने उसको एक्सप्लॉइट कर लिया। अब अगर जहांगीर तरीन साहब का दामन बिल्कुल पाक साफ होता तो आजम खान ये वारदात तो नहीं डाल सकता। नहीं, आपकी बात वो बिल्कुल ठीक है, मैं तो उसको टच नहीं कर रहा, वो तो एक चलो फोरेंसिक ऑडिट हो गया, वो पकड़े गए सारे,
میں تو اس سے پہلے کی چیزیں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ وہ اگر دونوں کے درمیان اختلافات اور تعلقات کو خراب کرنے میں بھی یہ موصوف ملوث ہے. تو اب چیک کر لیں، آج مشیر ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ارباب شہزاد صاحب، ان کی اور ان کی نہیں لگتی. پچھلے دنوں جو وفاقی سیکرٹریز پروموٹ ہوئے ان کو ایک عشائیہ دیا جاتا ہے اسلام آباد کلب میں، اس میں مشیر ارباب شہزاد کو بھی بلایا جاتا ہے، ایک بیوروکریٹ اس کا انتظام کرتا ہے وہ سارے کھانے کا، لیکن اعظم خان کو اس میں نہیں بلایا جاتا، میسج دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، تب یہ جو چیزیں ہو رہی ہیں. اچھا جی، میں چلتے چلتے ایک اور واقعہ آپ کی عرض جو نظر کرتا جاؤں کہ طارق بشیر چیمہ ہیں وفاقی وزیر برائے ہاؤسنگ و تعمیرات. انہوں نے ایک فیصلہ کابینہ سے کروایا کہ جتنی بھی انلیگل یہ عمارتیں ہیں، بلڈنگز ہیں، چاہے وہ سرکاری دفاتر کے پاس ہیں، چاہے جو پرائیویٹ لوگ ہیں، پرائیویٹ جو لوگ ہیں وہ ان کے ذریعے ان کو خالی کرایا جائے. وہ فیصلہ ہو گیا، کابینہ کا فیصلہ ہو گیا. اسی فیصلے کے تحت انہوں نے جو نیب کی پرانی بلڈنگ ہے، یہ جو G5 میں جس کو آج کل راولپنڈی آفس کہا جاتا ہے، کہ اس کو بھی خالی کروائے. نوٹس جاری ہو گیا ان کو. وہ جناب اعظم خان نے کابینہ کے فیصلے کو بائی پاس کرتے ہوئے ایک لیٹر لکھا وزارت ہاؤسنگ و تعمیرات کو کہ جناب پرائم منسٹر صاحب یہ چاہتے ہیں کہ اس کو نہ خالی کروایا جائے، باقی جو ہے وہ خالی کرانا ہے. اچھا، وہ ذرا تھوڑے سے پینڈو مزاج کا نا ہماری طرح طارق بشیر چیمہ صاحب وہ ان کو بڑا غصہ آیا. انہوں نے اگلی جو کابینہ کی میٹنگ ہوئی اس میں انہوں نے خان صاحب سے بولا، خان صاحب مجھے 10 منٹ آپ کے چاہیے، میں نے بڑی آپ سے ضروری بات کرنی ہے. خان صاحب نے بولا چلے ٹھیک ہے. کابینہ کے اجلاس کے بعد وہ ان کے پاس جاتے ہیں. انہوں نے خان صاحب اللہ کا واسطہ ہے مجھے وہ کام کہا کریں جو میں نے واقعی کرنا ہو، جس پہ آپ نے یو ٹرن لینا مجھے وہ کام نہ کہا کریں. تو انہوں نے کہا جی ہوا کیا؟ انہوں نے کہا سر آپ نے کابینہ سے فیصلہ کروایا کہ جتنے بھی سرکاری گھر انلیگل افراد نے قبضے میں لیے ہوئے ہیں، میں نے صحافیوں سے خالی کروایا، میں نے فلاں افسر سے خالی کرایا، فلاں سے کرایا. آپ کے وزراء نے مجھے یہ کہا، اس نے سفارشیں کی اس سے خالی نہ کراؤ، اس سے خالی نہ کراؤ. اس نے کہا جی کس وزیر نے بولا؟ اس نے کہا جی فلاں نے بولا. کو 10-11 وزیروں کے نام لے دیے کہ ان کی سفارشیں آئی تھیں. اچھا، وہ وزراء مان بھی گئے. مزے کی بات لوگ جی ہم نے بولا تھا بریک پہ جانے ہاں. اچھا، یہ آخری بات کر لیں. اب پرائم منسٹر کہتا ہے کہ وہ اچھا کہتے ہیں آپ نے بولا نیب والا ہے. انہوں نے کہا جی نیب کی بلڈنگ PWD خرچہ کرتے اس کے تزئین و آرائش پہ، وہ بلڈنگ ہماری وہ ہمیں واپس نہیں دے رہے. ان کے 2-3 کیونکہ یہ بریک پہ بات کرتے ہیں کیونکہ یہ بات اچھی ہے پوری تفصیل سے. میں ایک سوال بھی ہوگا کہ آخر اعظم خان صاحب میں سیکھتے وہ 62 اور 63 بڑا پورا اترتے ہیں، اس لیے عمران خان صاحب کو بڑے پسند ہیں. میں چاہوں گی کہ آپ اس کا ضرور جواب دیں، لیکن پروگرام میں وقت تو ایک چھوٹی سی بریک کا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور صدیق اپنی بات بھی کمپلیٹ کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو ایک سوال کیا تھا میں نے، آخر اعظم خان صاحب میں ایسی کیا چیز ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ ان کو چھوڑتے نہیں ہیں، باقی سب کو جانے دیتے ہیں، کہتے ہیں جاؤ جاؤ. 62 اور 63 والا جو جواب ہے وہ تو سمیع صاحب دیں گے کیونکہ سپریم کورٹ کے ماہر رہے ہیں تو ان کو زیادہ وہ بہتر پتہ ہے. میں تو وہ جو اپنی بات ہے وہ مکمل کروں گا. کی کمی ہے ہاں جی، ہاں نہیں آج تو ماشاءاللہ وہ بلو پہنا ہوا آہستہ آہستہ. اصل میں یہ کالا آپ نے جو پہنا ہوا اس ہے. اچھا، بات یہ میں کر رہا تھا. اچھا، خان صاحب نے بولا جی میں نے تو کوئی ایسا آرڈر نہیں کیا کہ آپ وہ نیب کی بلڈنگ جو ہے وہ خالی نہ کروائیں، کیبنٹ کا ایک ڈیسیجن ہے. انہوں نے کہا جی میرے پاس تو واٹس ایپ موجود ہے. تو انہوں نے بولا جی کس کا واٹس ایپ ہے؟ تو انہوں نے کہا جی آپ کے PSPM کا. تو وہ دکھایا اعظم خان صاحب کا. پھر وہ لیٹر انہوں نے کہا جی لیٹر کون سا آیا؟ انہوں نے کہا آپ کے PSPM کا لیٹر آیا. تو خان صاحب نے میں نے تو ایسا کوئی آرڈر نہیں دیا. تو پتہ چلا کہ بہت سے ایسے فیصلے پرائم منسٹر کے نام کے اوپر اعظم خان صاحب نے کیے اور مختلف وزارتوں میں مختلف سیکٹریوں کو پاس آن کیے، جس کی وجہ سے بیوروکریسی میں بھی بے چینی ہے، وزراء بھی ان کو پسند نہیں کرتے. آپ بات کر کے دیکھ لیں شیخ رشید سے، پرویز کھٹک سے، غلام سرور سے، فواد چودھری سے. یہ وہی ہیں. آپ کو پتہ ہے فواد حسن فواد ہوتے تھے، ہم ان کے بڑی تنقید کرتے تھے، پکڑے بھی گئے، آج کل تو پھر رہا بھی ہو گئے بعد میں. فواد حسن فواد آل اینڈ آل تھا، آپ کو پتہ ہے. بالکل یہ وہی ہے ایپیسوڈ چل رہا ہے ان کا، اور انہوں نے بھی وہی طریقہ کار اختیار کر رکھا ہے. اب گدڑ سنگھی کیا ہے 62-63 پہ پورا اترتے ہیں، وہ آپ بتا دیں. آپ مجھے ایک اور بات بتائیں. یہ بات آپ بالکل صحیح کر رہے ہیں. جہاں خان صاحب جو ان کے جی قریبی ترین ان کے عزیز ہیں جی، اور جو شہباز شریف کے ساتھ جو 56 کمپنیز کا جو برین چائلڈ ہے وہ جہاں خان صاحب کا تھا. یعنی انہوں نے وہ کمپنیاں بنوائیں جس پر سپریم کورٹ نے سو موٹو لیا،
उन लोगों को 12-12, 15-15 लाख रुपए ऑफिसर्स को तनख्वाहें दी और पता नहीं क्या कुछ किया, उनको ये अपने साथ इधर ले आए। और शायद 30 तारीख को यकम को उनकी रिटायरमेंट थी और एक दिन पहले उनको फिर 3 साल के लिए प्लानिंग कमीशन का वो चेयरमैन इन्होंने वो बना दिया 3 साल के लिए। तो ये अकरबा परवरी भी बहुत खुल के करते हैं। जी बिल्कुल करते हैं। ग्रुपिंग भी बड़ी खुल के करते हैं। ऐसा ही है। तो ये खान साहब शायद एक लेवल ऑफ कंफर्ट होगा ऐसा, जैसे आपने कहा बहुत सारे फैसले उनके जाते हैं, उनको तो नहीं पता होता। एक शीशे में उतारना तो आपको पता है जो 22वें ग्रेड तक पहुंचता है, बाकी उसको वो काम आता हो या ना आता हो, एक काम तो आता है ना कि इसको शीशे में कैसे उतारना। और खान साहब शीशे में उतर चुके हैं। क्योंकि जाहिर है जो आदमी एक आदमी अगर खुद झूठ ना बोलता हो तो वो हर बंदे की बात पे यकीन करता है। उसको बेवकूफ़ बनाना या उसको गलत राह पे लगाना बड़ा आसान काम है। तो ये आज़म खान साहब जो हैं ये KPK के ज़माने से इमरान खान साहब के साथ हैं और अब तो बिल्कुल ऐसा पर्दा इन्होंने खींच दिया है। बल्कि एक और आपसे मैं पूछूंगा, अब ये वर्ल्ड बैंक एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन के जाने के लिए कोई समरी मूव की है इन्होंने? जी बिल्कुल, और अपनी जगह पे उन्होंने रिकमेंड किया है अहमद नवाज सुखेरा को कि उनको आप जो है वो बना दें प्रिंसिपल सेक्रेटरी, और ख़ुद जाना चाह रहे हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर वर्ल्ड बैंक। वो जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन थे सुखेरा साहब, जी। यार वैसे वो बंदे बड़े ज़बरदस्त हैं। अच्छा, मैं सुना है अपराइट आदमी है। अपराइट आदमी और उनके ऊपर कोई वो करप्शन वगैरह के चार्जेस नहीं है। ही गोज़ बाय बुक जी, यानी आप वज़ीर हैं, आप जो मर्जी इंस्ट्रक्शन उनको दे दें, लेकिन ही विल गो बाय बुक। अच्छा, इसमें जो सेक्रेटरी ख़जाना है हमारे जो कामरान रसूल, उनका नाम भी इसमें है। इसके साथ साथ जो सेक्रेटरी अमूर कश्मीर हैं तारक बाजवा, उनका नाम भी, अच्छा उनसे पूछा ही नहीं गया, उनका नाम डाल दिया। वो कहते नहीं मुझसे तो पूछा ही नहीं गया और मेरे नाम की भी समरी भेज दी। और उसमें जो सोर्सेज हैं उनका ये कहना है कि जो सिविल सर्विसेज रूल्स हैं उसकी भी वायलेशन इसमें जो है वो की गई है इनकी नॉमिनेशन करते हुए। लेकिन ज़ाहिर है जी जिस वक्त ये सारे ही जो बनते हैं, मतलब राजा परवेज अशरफ हाँ, साहब मैं ने वही अपने बात दामाद कर को वहाँ पे भिजवा दिया था, फिर सुप्रीम कोर्ट ने वापस बुलाया था। तोकीर शाह देख लें आप, वो शहबाज शरीफ साहब ने उसको अकोमोडेट करना था। ये क्या वहाँ पर क्या ये वर्ल्ड बैंक से जाके उधर खजाना मिल जाता है, वो क्या है? ये तो सर आप बताएं, आप बाहर रहे हैं वर्ल्ड बैंक में जाकर, वाकई ये करते क्या है पाकिस्तान के लिए? कर्जे तो उनके हमारे लिए बढ़ जाते हैं वैसे, लेकिन ये क्या रायते तो हमें तो कोई नहीं मिलते। कि शायद बस वहाँ पे एक लुक्रेटिव लाइफ, मुझे खुद बड़ी हैरत हो रही है कि यहाँ पे इसमें वो ऑल इन ऑल है और ज़्यादा वहाँ जाना चाहते हैं। मराद बहुत ज़्यादा होती है भाईजान, जो पावर से माल बढ़कर तो कोई चीज़ अच्छा नहीं एक मैं अब सारी ब्यूरोक्रेसी के बारे में नहीं कहता, बड़े कोई ईमानदार लोग जी बिल्कुल हैं, बिल्कुल हैं। लेकिन यहाँ पर जो ये मारामारी करते हैं, अमेरिका में जाके वर्ल्ड बैंक का डायरेक्टर एग्जीक्यूटिव पाकिस्तान का नुमाइंदा बन के क्या इन्हें मिलता होगा? यहाँ पे तो भाईजान ये एक दिन की जो पैदा है वो टेक्सटाइल फैक्ट्रीज लग सकती है, इनकी दो अच्छी फाइल्स मूव हो जाएं तो वो कहते हैं कि अगली 7 जो पुश्ते हैं उनको काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो हो सकता है अपना प्रोफाइल बेहतर करने के लिए जाते हो। कोई केस तो नहीं बनने वाला, ये भी हो सकता है केस भी बनने या वाला, एक और चीज़ भी नजर केस ऑलरेडी है ना मालम जप्पा वाला। अच्छा नहीं, एक और चीज़ और है, सुना है उसके ऊपर इनको नोटिस इशू होने वाला है। देखिए मैं आप ये जब देखें ना, अगर उस्मान बुज़दार को नोटिस इशू हो सकता है जी, तो वहाँ पर क्यों नहीं नोटिस इशू हो सकता है? इनको मालम जब्बा का तो केस ऑलरेडी है और नैब किसी मामले में कोई प्रेशर लेने के लिए जो चेयरमैन साहब है ना, इस मामले में वो तैयार नहीं है। ये मुझे पता है, सोर्सेज मुझे ये कंफर्म करते रहे कि उन्होंने बार बार ये कहा है कि जो हाई प्रोफाइल लोग हैं मैं नहीं चाहता कि मैं उनको गिरफ्तार करूं, तो आप इनको अलहदा कर दें। यानी ये अच्छा नहीं है, गवर्नमेंट के लिए बड़ी बदनामी का बायस होगा। जो हमारे पास अंडर इन्वेस्टिगेशन इंक्वायरी जिनकी हो रही है और कुछ उसकी फाइनल शेप बन गई है, तो उनको आप हटा दें, सरकारी ओहदों पे मत रखें, इसलिए कि अगर किसी वज़ीर को पकड़ेंगे, किसी और बड़े अफसर को पकड़ेंगे तो गवर्नमेंट की बदनामी है ना। जी। इतना नैब ज़रूर कम्युनिकेट कर रहा है लेकिन भाई वो मान नहीं रहे। अच्छा समीर साहब, एक बात वे भी है कि अब आप ये देखिए कि हम सवालात तो बड़े उठाते रहे, अब खान साहब की जो टीम है, जो इनका अपना इंतखाब रहा है इस सारे मामलात के ऊपर, आप देखें ज़फ़र मिर्ज़ा को लाए, फ़ारग कर दिया इंडिया से वो इम्पोर्ट, तानिया दरूस को लाए, वो उन्होंने अपनी कंपनी बना ली, उनको फ़ारग कर दिया। वो की एक खैबर पख्तूनख्वा में वो लाए गए जो मुशीर अभी इतलात के फ़ारग किए हैं, उनको जनाब अजमल वज़ीर, उनकी एक वो ऑडियो आ गई, उनको आप, लेकिन वो तो कहते हैं कि कहने ऑडियो काट के बनाई गई है और सर जो भी है, मैं कह रहा हूँ कि बाज़ मामलात पे तो खान साहब इंक्वायरी करना भी पसंद नहीं ना करते। नहीं कि एक इल्ज़ाम हुआ, नहीं, ये मैंने पूछा। अच्छा, ये मैं आपको जवाब दे देता हूँ। ये उनके बड़े जो PM ऑफिस में जो लोग काम करते हैं
وہ کہتے ہیں کہ جن لوگوں کو یہ جو آپ نے کہا نا کہ ایک محکمے کی رپورٹ بڑی آتی ہے اور وہ بڑی اس کو کاٹ کے پیش کرتے ہیں اعظم خان صاحب. وزیر اعظم جب ان کے پاس کوئی انفارمیشن آتی ہے تو چند محکمے ہیں ان کو بھیجتے ہیں کہ مجھے اس کے بارے میں آپ رپورٹ دیں. کچھ لوگوں کے بارے میں تو پرائم منسٹر صاحب نے یہ فیصلہ کیا جیسے ہی ان کی رپورٹ آئی کوئی آپ فردر انویسٹیگیشن نہیں, کوئی انکوائری نہیں, ان کو فارغ کر دیا. کچھ لوگوں کے بارے میں جن کا سٹیٹس بہت بڑا ہے, مثلا جہانگیر ترین صاحب, ان کے لیے کمیشن بنایا, فورنزک وہ سارا کروایا. اب تانیہ دروس ہے, یا وہ جیسے یہ ڈاکٹر ظفر مرزا ہیں, یا اور بھی ایک دو لوگ اس طرح کے ہیں جو فارغ ہونے والے ہیں, پہلے بھی ہوئے. ان کے بارے میں جیسے یہ ادارے ایک رپورٹ دیتے ہیں نا تو یہ ان کو فارغ کر دیں. یہ ان کا وہ ان کے بارے میں انویسٹیگیشن وہ اداروں نے کر کے انہیں دی ہوتی ہے. یہ نہیں ہے ہمیں اس وقت پتہ چلتا ہے جس وقت ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی ان سے پرائم منسٹر سوال کرتے ہیں. مثلا تانیہ دروس سے پرائم منسٹر نے یہ سوال کیا کہ یہ کمپنی آپ نے بنائی ہوئی ہے جس نے سارے کانٹریکٹ کیے. انہوں نے کہا ہاں جی بنائی ہوئی. انہوں نے کہا یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے. اس نے کہا نہیں جی نہیں, وہ تو اس کام کی اور یہ اور وہ. پرائم منسٹر واز ناٹ سیٹسفائیڈ اور ان کو بھیجا. اور یہی ظفر مرزا کا تو تھوڑا سا اسٹے لمبا ہو گیا, ان کو تو بہت پہلے وہ فارغ کرنے والے ان کے اوپر وہ کافی ان کے اوپر. اچھا عامر کیانی ہے جی عامر کیانی دوست ہیں ان کے اوپر بھی یہی اس کے ان اوپر کے اوپر نیب کی انکوائری لگ گئی اور تو اس لیے ان کو وزارت سے ہٹا دیا. ان کو کہا کہ بھائی آپ ہٹ جائیں. ایک بات تو صدیق ساجد سامنے پارٹی کا سیکرٹری جنرل بھی تو بنا دیا نہیں, پارٹی میں بنائے لیکن حکومتی عہدہ تو لے لیا نا ان سے, جس میں وہ مال بنانے والی بات تھی وہ تو لے لیا. ایک بات تو ہے, ہم اگر کمپیریزن کریں خان صاحب کی حکومت کا پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے, ایک بندہ فارغ نہیں کیا انہوں نے جس کے اوپر الزام لگتا تھا اس کو وہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب اور قریب کر لیتے تھے بھی چلو کوئی ساڈا حصہ بھی بن جائے گا. تو بندے دی شہرت بہت اچھی ہے, یہ تو بڑا مار دھاڑ کرنے والا آدمی. لیکن اس حکومت میں آئی ایم ناٹ ڈیفینڈنگ عمران خان's گورنمنٹ, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس حکومت میں کچھ لوگوں کو فارغ تو کیا ہے اس بنیاد پر. لیکن سر جن کو فارغ کیا ہے, کیا آپ جب آپ ان کو رکھتے ہیں ان کا بایو ڈاٹا چیک نہیں کیا جاتا؟ یہ ساری چیزیں یہ نہیں دیکھی جاتی کہ بھائی کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی آپ بات کر رہے ہیں نا. بایو ڈاٹا تو شیطان سب سے بڑا فرشتہ تھا اللہ تعالیٰ کا. ایک سیکنڈ میری بات سنیں, وہ دیکھیں نا وہ ایک آدمی کا ایک سب بھائی ایک آدمی جاتا ہے, سر دیکھیے فرق ہے نا اس کا, جب اختیار ملتا ہے تو پتہ تو پھر چلتا ہے نا کہ وہ مارا ماری کرے گا کہ نہیں. سر اتفاق کرتی ہوں سارے معاملے میں جی آپ نہیں بس ٹھیک ہے, مجھے بریک لینی ہے. میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب سے لوگوں کی یہ ایکسپیکٹیشنز تھی کہ وہ جو نواز شریف کرتے رہے ہیں یا آصف زرداری صاحب کرتے رہے ہیں, تو ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ان کے ساتھ تھی وہ بہت ہائی ہیں. ابھی 3 سال بچے ہیں, باقی لیٹس سی کیا ہوتا ہے, لیکن ابھی تک جتنی میں نے ان کی باتیں سنی ہیں وہی چیزیں ہو رہی ہیں جو پہلے ہو رہی تھی. خیر جی پروگرام میں وقت ہوا ہے چھوٹی سی بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں, مزید بھی بات کرتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی سمیع صاحب مزید کیا سوالات ہیں آپ کے؟ اچھا جی مزید تو سوالات ہم کرتے ہیں, لیکن ایک ذرا پولیٹیکل پہلے بات کر لیں. یہ جو آج اٹارنی جنرل صاحب نے بات کہی ہے کہ جی وہ جو میں نے یہ کہا تھا کہ وفاقی حکومت قانونی اور آئینی آپشنز پر غور کر رہی ہے, اس سے مراد کوئی گورنر رول نہیں تھا. اچھا یہ 3 دن کے بعد انہوں نے کلیریفیکیشن دی ہے. میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ بھائی جان بلا تھلے سے باہر آ گیا, بلی نہیں. پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے مذاکرات ہو گئے کامیاب, اور وہاں پہ شروع میں انہوں نے ایک ایڈوائزری کمیٹی بنا دی ہے. اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ چاہتی نہیں ہے پیپلز پارٹی کہ وہ, کیونکہ سی بی ایم نہیں ہے نا ابھی, ان کو یہ پتہ نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا ہے یہ کتنے دن چلے گا, تو بڑا پھونک کر قدم رکھ رہے ہیں. تو مراد علی شاہ صاحب نے جو آج اسٹیٹمنٹ دیا اس میں ایسا کہ نہیں جی یہ تو ایگزیکٹو کا کام ہے, ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. لیکن مجھے سورسز بتا رہے ہیں کہ یہ فیصلہ ہو گیا کہ یہ تینوں جماعتیں مل کر کوئی ایک آدمی چنیں گی جس کو میئر کی ریٹائرمنٹ کے بعد ایڈمنسٹریٹر لگایا جائے گا, بڑا پاورفل ہوگا, اور اس میں حصہ بقدر جسہ یعنی جہاں جہاں اگر آپ پی ٹی آئی کے 10 MNAs وہاں سے جیتے ہیں تو ان کے علاقوں میں جو ڈیولپمنٹ ورک ہوگا میئر آفس کا وہ وہاں سے کرایا جائے گا. ویسے تو بہرحال یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی اوور آل اپ لفٹ ہوگا, اور یہ وہ اس پہ اب مراد علی شاہ صاحب علی زیدی صاحب کے ساتھ بیٹھنے پر تیار ہو گئے ہیں, اور یہ جو اسد عمر صاحب کے ساتھ. لیکن کچھ لوگوں نے مجھے بتایا کہ
بیسیکلی وہ جو پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی لیکس تھی نا وہ زرداری صاحب نے خود کروائی تھی، کیونکہ انہوں نے اس وقت یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب نواز شریف کے ساتھ نہیں جانا، کیونکہ بلاول ادھر شہباز کے پیچھے بھاگتے رہے، شہباز شریف صاحب کے پیچھے، تو وہ شہباز شریف صاحب کسی اور گلی میں جا کے چھپ جاتے تھے، پھر لال رومال دکھاتے تھے، بلاول پیچھے بھاگتے ہوئے جا رہے ہیں، وہ پھر آگے اور چھپ جاتے تھے. تو وہ جو اب کیونکہ جو ایگریمنٹ ہوا ہے اس کے نتیجے میں اب انہوں نے بھی، خالد جاوید خان صاحب نے بھی کلیریفائی کر دیا کہ بھئی گورنر رول نہیں، ایگزیکٹو اور یہ وہ. دوسری جانب مریم نواز صاحبہ بڑی پریشان ہے ساری صورتحال سے، ڈی جے ولی سے ملاقات کی ہے، ساؤنڈ سسٹم والوں سے ملاقات کی ہے، اور سپٹمبر کی تاریخیں وہ جیسے شادی حال ہوتے ہیں نا وہ بکنگ لیتے ہیں، تو مختلف شہروں سے انہوں نے بکنگز لی ہیں کہ بھائی دسو میں کتنے آواں. اور وہ یہ جو نیب کا بھی جو ایپیسوڈ تھا نا، یہاں پر بھی کوشش بہت کی نون لیگ نے کہ 8-10 ہزار لوگ آئیں، 3-4 دن بڑی ٹیلی فون کالز کی کہ لوگ آئیں لوگ آئیں. اس کے بعد جو اتنا زیادہ بڑا کراؤڈ نہیں ہوا، تو پھر مریم صاحبہ کا جو پوائنٹ آف ویو تھا نواز شریف صاحب کے آگے کہ دیکھیں ہم نے بہت عرصہ جو پبلک کیمپیننگ نہیں کی تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایگریمنٹ میں چلے گئے ہیں، تو لوگ نہیں آ رہے، تو اگر ہم مزید گھروں میں بیٹھے رہے تو یہ پارٹی کو بہت زیادہ نقصان ہو جائے گا، تو مجھے آپ اجازت دیں. تو بڑے ایک آپ یہ سمجھیں کہ بس ٹوٹے ہوئے دل سے نواز شریف صاحب نے کہا ہے اچھا میری بیٹی تو دیکھ، کیونکہ وہ بھی اپنے ساری جو گفتگو تھی ان کی وہ شہباز شریف صاحب کے ہاتھ سے ہو رہی ہے، اور خطرہ ہے ان کو کہ اگر شہباز شریف صاحب کو بالکل بائی پاس کیا تو جو اراکین اسمبلی کے بہت بڑی تعداد ہے نا جنہوں نے کروڑوں روپے لگائے ہوئے ہیں اور آگے بھی الیکشن لڑنا ہے، وہ مریم نواز کی جو سیاست ہے وہ تو جو 60 سیٹیں ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس سے کم ہو کے 22 رہ جائیں گی، جیسے محترمہ کی 18 رہ گئی تھی، 17 رہ گئی تھی. کیونکہ اگر آپ پاکستان کے اداروں کو گالیاں دیتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہتے ہیں، کورٹس کو برا بھلا کہتے ہیں، تو ووٹ بھائی کتنے لبنا ہے. اگر ووٹ ڈلے گا بھی تو وہ تو پتہ نہیں کہاں چلا جائے گا، اس میں ادھر تو نہیں رہے گا، وہ جو ڈبہ ہوتا ہے اس میں تو نہیں رہے گا. تو وہ یہ جو ساری آپ کے پاس کیا انفارمیشن؟ نہیں، آپ کی بات یہ بالکل ٹھیک ہے. آپ نے کہا کہ بلاول بھاگ رہا ہے شہباز شریف کے پیچھے، شہباز شریف کسی گلی میں جا کے چھپ جاتا ہے، وہ کسی اور کے پیچھے بھاگ رہا ہے، اور مولانا ان دونوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے. اور اب تو مولانا بھی کہہ دیا، اس نے کہا دونوں جماعتیں ہیں اس حکومت کو جعلی کہتی ہیں. پارٹی سے ان کا ایگریمنٹ تھوڑا سا ہو گیا، خفا وہ اس لیے ہوئے کہ ان کے جو بھائی سینٹرل کے ڈی سی تھے نا ان کو انہوں نے واپس بھیج دیا، وہ تو وفاقی حکومت نے لکھ دیا تھا. تو زرداری صاحب نے کہا میاں صاحب اپنا مولانا دیکھیں یہ اس کی وجہ ہے. اچھا کچھ لوگوں کی یہ تجویز ہے کہ ایک ڈپٹی کمشنر کتنا کماتا ہوگا سینٹرل میں، تو وہ اتنے پیسے 6 مہینے کیا پارٹی فنڈ میں دے دیں انہیں، وہ تاکہ ان کا وہ جو نقصان ہے وہ بھی کور ہو جائے، اور وہ جو ایک ان کا علامہ یہ جو گلا ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے. ٹھیک ہے. تو اب مولانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ تحریک چلے حکومت کے خلاف. بات آپ نے ساری بیان کر دی، ادھر تو ہو گیا معاہدہ، تحریک کیسے چلے گی؟ کیا آپ سمجھتے ہیں زرداری جو آج اسلام آباد آیا ہے ایسے تو نہیں آیا؟ مریم اگر نیب کے باہر گئی ہیں ایسے تو نہیں گئی. کل شیخ رشید صاحب بھی کہہ رہے تھے پروگرام میں بیٹھ کے، وہ کہہ رہے تھے کہ مریم کی بات بھی ہو رہی ہے، یہ سپیس دی جا رہی ہے. اچھا صدیق ایک اور مجھے بات بتائیں، یہ تو ہم نے سر اس وجہ سے دی جا رہی، آخری بات، سپیس اس وجہ سے دی جا رہی ہے، چیک کریں شہباز شریف کو اور ان کو بھی. اب آپ نے جو بات کی، شہباز شریف نے تو آج تک کوئی جلسہ نہیں کیا، کب سے اگر بیٹھے چلو جی کرونا تھا ٹھیک ہے آپ ایکٹیویٹیز نہیں کر سکتے تھے. اب مریم جا رہی ہیں، شہباز شریف تو اس پریس کانفرنس میں بھی نہیں بیٹھا جو مریم نے کی، انہوں نے کہا جی میں نے اپنے 2 نمائندے بھیج دیے. اچھا اس میں بڑی دلچسپی بات ہے، جب ہم پارلیمنٹ جاتے ہیں نا تو وہاں پہ ہمیں واضح طور پہ یہ تفریق نظر آتی ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ایک گروپ ہے وہ کیفیٹیریا میں بیٹھا ہے، ایک گروپ ہے وہ چیمبر میں بیٹھا ہے، ایک گروپ جو ہے وہ لائبریری میں بیٹھا ہے. وہ تینوں نون لیگ کے گروپ، اور وہاں پہ بیٹھ کے ڈسکشن. اچھا وہ کہتا ہے جی کہ آپ ہم تین بیٹھے ہیں نا جی، ہم کہیں گے جی وہ 2 جو 3 بیٹھے ہیں ادھر وہ ہماری گفتگو نہ سن لیں. تو ایک وہ ہے تقسیم ہے، یہ اختلاف بھی ہے. ایک ذرا صدیق ساجد مجھے تو یہ ورکرز کے ساتھ ان دونوں پارٹیز نے جو کیا ہے، اب دیکھیں نا وہ 170-80 لوگ پکڑے گئے لاہور میں جی پتھراؤ کرتے ہوئے، وہ سارے نون لیگ کے جالے تھے. جی جی جی. ان کے وکیل نے کہا کہ ہمارا نون سے ان کا تعلق ہی نہیں ہے، متوالوں کا تعلق ہی نہیں ہے، تو آپ ان کو اون ہی نہیں کر رہے. اور دوسرا زرداری صاحب نے آج کیا کیا، سوشل میڈیا پہ جو کیا ہے اپنی قیادت کے ساتھ، انہوں نے کہا جی ہم نے ان کے لیے پتھر کھائے، جیلیں کھا لی، یا ہم کبھی زندگی میں جیل نہیں گیا، ہتھکڑیاں پہنائی، تشدد برداشت کیا پولیس کا، تو اس کے باوجود آج یہ کہتے ہیں جی یہ ہمارے کارکن نہیں تھے. تو ظاہر ہے پھر ساتھ دکھ تو ہوتا ہے کہ آپ اتنی دور سے آئے، کوئی منڈی بہاؤدین سے آیا ہوا ہے، کوئی رحیم یار خان سے آیا ہوا ہے،
تو وہ آپ پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ 8-10 ہزار وہ لوگ جمع کرنا چاہتے تھے, وہ تو چلو نہیں ہوئی, لیکن وہ وہاں پہ ایک اچھا خاصا میچ 700-800 بندے آ گئے. وہ آگے وہ اس میں پیدا. ڈنڈے ونڈے لاہور ہی اگر نکل 800 آتا, تھے سر. اچھا مجھے لگا لاہور ہی اگر جس کو نون 50 کے لیگ قریب ہے یا 100 کے قریب, صاحب نون لیگ نہیں آپ نے کسی پی ٹی آئی والے نہیں سر میں نے یہیں پہ سنا اسی شو میں سنا. ٹھیک ہے 400 سے 600 650 کے درمیان لوگ تھے. وہ بکھرے ہوئے ہوتے ہیں نا, تو زیادہ لگتے ہیں, 10,000 لگتے ہیں اگر 1000 بندہ ہونا, لیکن وہ اتنا ہوتا نہیں ہے کراؤڈ ہوتا ہے. اچھا اس میں کوئی تماشا دیکھنے والے بھی ہاں وہ بھی ہوتے ہیں, لیکن بہرحال پھر بھی ایک شو انہوں نے لگا لیا تھا. اچھا آج پیپلز پارٹی نے کیا کیا, یہی کام کیا کہ پہلے یعنی آپ یہ دیکھیں لوگوں کو بلا لیا, اس کے بعد جس وقت زرداری صاحب اندر آنے لگے وہ بالکل خلائی مخلوق بنے ہوئے تھے, اوپر پوری شیلڈ پہنی ہوئی, اتنا بڑا N95, اور انہوں نے کہا اپنے پارٹی کے لوگوں سے کہا کہ آپ چلیں یہاں سے تشریف لے جائیں. وہ اس لیے نہیں کہ کوئی اندر کوئی رکھنا ڈال رہے تھے, وہ کاروائی میں خطرہ تھا کہ کہیں ان سے کرونا نہ ہو جائے. آپ اندازہ لگائیں اگر آپ کو ورکر سے اتنا ڈر ہے, اتنا خوف ہے, آپ انہیں بلاتے کیوں ہیں؟ پھر بعد میں تقریریں کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جی اپنی کال پہ آئے ہیں, ہم نے تو نہیں بلایا. اور یہ بلاول نے اور آصف زرداری صاحب نے کہا کہ ان کو نکال دیں جی, یہ پارٹی عہدیداروں سے کہا کہ چلیں آپ جائیں یہاں سے. یعنی یہ جن کے نام پر یہ حکومت کرتے ہیں, جن کے نام پر ان کی ساری طاقت ہے, ان کو اچھوتوں جیسا. دیکھیے بزرگ ہیں بیچارے, بیمار ہیں, اور بیمار جو بندہ ہے نا, آپ کو پتا ہے کہ کووڈ اس کے لیے کتنا خطرناک ہو سکتا ہے, بیچاروں کو نکال 2 گھنٹے کی اسپیشل فلائٹ لے کر کراچی سے اسلام آباد پہنچ گیا ہے. اس کے بعد وہ گاڑی سے خود اترا ہے, گاڑی میں خود سوار ہوا ہے. وہ کہاں سے میں نے سنا بڑی مشکلوں سے گاڑی سے اترے ہیں, ایسا نہیں ہے؟ اترے ہیں نا. اچھا اترے تو ہیں, یہ تو ایک بات ہے. خیر ہے جی, آج کے پروگرام سے ہم تینوں کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے, کل ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.